أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ألهمنا رشدنا واعذنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين حضرات تین ہفتوں کے بعد آپ حضرات سے گفتگو کا موقع مل رہا ہے سورہ حجرات کی پہلی آیت پر ہم نے پچھلی مرتبہ گفتگو کی تھی اور میں نے عرض کیا تھا کہ یہ سورہ مبارکہ جو کل 18 آیات پر مشتمل ہے اور 2 رکوع ہیں اس میں یہ چند خاص موضوعات کے اعتبار سے قرآن حکیم کی بڑی عظیم اور جامع صورت ہے سب سے پہلا موضوع یہ کہ کسی بھی حیثیت اجتماعیہ کی جو اسلام کی بنیاد پر قائم ہوگی اس کی دستوری اساس کیا ہوگی اصل الاصول کیا ہوگا قانون سازی کا اختیار کس کے پاس ہوگا اور دوسری بات یہ کہ اس امت کے لیے جو مرکزی حیثیت ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کو جس شان کے ساتھ یہاں بیان کیا گیا ہے ابتدائی 5 آیات کے اندر یہ شان آپ کو قرآن حکیم میں اور کہیں نظر نہیں آتی کہ کسی مسلمان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ کیا محبت ہونی چاہیے کیا عزت اور احترام ہونا چاہیے کیا توقیر و تعظیم ہونی چاہیے یہ آیات اس سے بحث کرتی ہیں اس لیے کہ یہ حقیقت ہے کہ ہمارا دین مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ یہ 2 بنیادی ارکان موجود نہ ہوں یہ 2 ستون ہیں اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آپ کا اسوہ آپ کی حدیث آپ کی فرامین تو یہ دونوں اساسات وہ ہیں کہ جو اس سورہ مبارکہ کے ابتدا حصے میں جس کو لیا گیا بہت خوبصورتی کے ساتھ پہلی آیت تو وہ ہے جو دستوری اساس کو قائم کرتی ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسول یہ بات جس انداز میں کی گئی کہ مت پامال کرو مت آگے بڑھو اللہ اور اللہ کے رسول کی قائم کردہ حدود سے ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ وہ حدود ہیں کون سی ہمارے پاس بنیاد تو اللہ کی کتاب ہے جو تا قیام قیامت ہمارے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے اور دوسرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تو پہلی آیت میں دونوں کا احاطہ کر لیا گیا اس اعتبار سے لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ مت تجاوز کرو مت آگے بڑھو اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات سے پچھلی مرتبہ میں نے آپ کو وہ حدیث بھی سنائی تھی مستند روایت ہے جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ مثل المؤمن کمثل الفرس فی آخیتہ، مومن کی مثال اس گھوڑے کسی ہے جسے ایک کھوٹے کے ساتھ باندھ دیا گیا ہو. یہ کھوٹا ہے اللہ کی کتاب جس میں خود قرآن حکیم کے لیے الفاظ استعمال ہوئے، العروۃ الوثقی، یہ وہ سہارا ہے جو بہت مضبوط ہے، جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر یہ بھی فرمایا تھا، طرفہ بایدیکم و طرفہ بید اللہ، یہ وہ رسی ہے، الممدود من السماء الى الارض، جو تنی ہوئی ہے آسمان اور زمین کے درمیان، اور اس رسی کی شان کیا ہے کہ اس کا ایک سرا تمہارے ہاتھ میں، دوسرا اللہ کے ہاتھ میں ہے. کسی ایسے جہاز کا تصور کیجئے جو کہیں کسی سمندر کے اندر جو ہے وہ غرق ہونے کے قریب ہو، اور کسی شخص کے ہاتھ میں کوئی کنڈا ایسا آ جائے یا لکڑی کا کوئی تختہ ایسا آ جائے کہ جس سے اس کی جان بچ جائے، تو جس مضبوطی کے ساتھ وہ اس کو پکڑے گا، مختلف قسم کی جو آبی حیات ہے وہ اس پر حملہ بھی کر رہی ہوں، لیکن یہ کہ وہ اس تختے کو نہیں چھوڑے گا، اس کنڈے کو نہیں چھوڑے گا. عروۃ الوثقی. تو یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسول، اصل الاصول. اور اس پر ہمیں اللہ کا بڑا شکر ادا کرنا چاہیے کہ قرارداد مقاصد جو ہماری ہے اس کے اندر یہ بات طے ہے، نو لیجسلیشن ول بی ڈن ریپگننٹ ٹو قرآن اینڈ سنہ، کہ کوئی قانون سازی نہیں ہو سکتی اس ملک کے اندر جو متصادم ہو اللہ کی کتاب سے اور اللہ کے رسول کی سنت سے. روئے کہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ پہلا ملک تھا کہ جس کی اساس یہ قرار دی گئی. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. کوئی قانون سازی نہیں ہو سکتی. یہ الگ بات ہے کہ اس کے بعد ہم نے جو کھلواڑ کیا اپنے اس ڈائریکٹو پرنسپل کے ساتھ، یہ تو گویا کہ رہنما اصول ہے کہ جو ہمیں دے دیا گیا، باقی ہماری عملی زندگی سے کیا تعلق ہے اس کا؟ معاذ اللہ. یہی وجہ کہ ہماری معیشت جو ہے اس کی جڑ اور بنیاد سود پر، جس کے لیے ماشاء اللہ تنظیم اسلامی نے جو مہم چلائی ہے، کم سے کم اویئرنیس تو پیدا ہو لوگوں کے اندر. پھر فیڈرل شریعت کورٹ نے وہ فیصلہ، تاریخ ساز فیصلہ، لیکن اس کو بھی کولڈ سٹوریج میں ڈال دیا گیا، اس کے خلاف اپیل کر دی گئی. تو کیا مستقبل ہوگا اس ملک کا کہ جس کی معیشت کی بنیاد جو ہے وہ سود ہے، جس کے بارے میں قرآن میں فرمایا گیا کہ اگر تم باز نہیں آتے اس سودی لین دین سے، اس کاروبار سے، تو اللہ اور اللہ کے رسول کا تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے. رہنما اصول ہے جو گویا کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری قرارداد مقاصد میں جو لیا گیا، تو غالباً یہ آیت اصل میں پیش نظر تھی، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، مت تجاوز کرنا اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات، حدود اللہ، شریعت. اس کے بعد جو اگلی چار آیات ہیں وہ تو جب بھی میں سنتا ہوں یا پڑھتا ہوں تو آج سے تقریباً 40 برس پہلے، 81, 82, 83 کی بات ہوگی، اس زمانے میں قرآن کانفرنسز جو ہے انجمن خدام القرآن کے تحت، وہی ادارہ ہے جس کی چھت تلے اس وقت ہم یہاں موجود ہیں، 40 برس پہلے کی بات کر رہا ہوں، تو لاہور کے مختلف علاقوں میں جو نمایاں مقامات ہیں، خاص طور پہ جو جنا ہال ہے جہاں سے مال روڈ کا آغاز ہو رہا ہے، وہاں تین تین چار چار روزہ جو ہے قرآن کانفرنسز ہوتی تھی، عصر سے لے کر عشاء تک چل رہے ہیں سیشنز. یہ وہ دور ہے کہ جس میں ابھی ضیاء الحق صاحب جو ہے وہ تازہ تازہ زمامے کار انہوں نے اپنے ہاتھ میں لی تھی. تو عظمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عنوان کے تحت ایک قرآن کانفرنس تھی کہ جس میں سید ابو بکر غزنوی رحمۃ اللہ علیہ کو مدعو کیا گیا تھا. ایک تاثر ایسا ہے اس پورے ماحول کا کہ جس کو میں اپنے ذہن سے جو ہے وہ
محو نہیں کر سکتا, ہمیشہ یاد آ جاتا ہے ان آیات کو پڑھتے ہوئے. یہ چار آیات موضوع تھی ان کی گفتگو کا, اور اس کے لیے جو جامع عنوان انہوں نے دیا تھا, ادب بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم, ادب بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. نوجوان نسل تو شاید ان سے واقف نہ ہو, لیکن جو حضرات بھی میری عمر کے ہیں یا مجھ سے قریب ترین ہیں, سید داؤد غزنوی صاحب کا نام انہوں نے سنا ہوگا, اہل حدیث مکتب فکر کے بہت عظیم شخصیت, جن سے بہت سے لوگوں نے پھر وہ بیعت بھی کی ہے, اور تصوف کے ساتھ بھی انہیں ایک مست تھا, محفل ذکر جو ان کی ہوتی تھی وہ اپنی جگہ الگ موضوع ہے. تو سید داؤد غزنوی رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے ہیں یہ, ڈاکٹر سید ابو بکر غزنوی رحمۃ اللہ علیہ, جنہوں نے جو خطاب فرمایا تھا اس موقع پر, آدھے گھنٹے کا خطاب تھا. اس وقت تو ہمارے پاس یہ ڈیوائسز نہیں تھی, بڑے بھاری بھاری ٹیپ ریکارڈرز ہوا کرتے تھے, 30-30, 35-35 کلو وزنی, اس کو لے جانا, اور پھر وہ جو ریلیں جن میں وہ ریکارڈ کیا گیا تھا, وہ جو فیتے ہوتے تھے, وہ بھی اب قطر بود ہو چکے, نہ وہ مشینیں باقی رہیں نہ وہ فیتے باقی رہے. تو ہمارے پاس کہیں گویا کہ جو ہمارا سوشل میڈیا ہے یا جو ہمارا شعبہ ہے سم و بسر ہے, ان کے پاس وہ چیزیں محفوظ نہیں ہیں. لیکن یہ کہ واقعہ یہ ہے کہ جو تاثر تھا, جو آج بھی میں محسوس کرتا ہوں کہ پورا حال جو ہے ان کی اس خطابت کا, جو ایک رعب اور دبدبہ تھا, اور پھر ان کا انداز بیان. انہی کے بیٹے ہیں غالباً جنید غزنوی صاحب کے, جو کبھی کبھی آپ کو ٹی وی پر نظر بھی آ جاتے ہیں, لیکن زمین و آسمان کا فرق. تو اس ماحول کا تاثر ادب بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ چار آیات موجود تھیں. یہ صرف ایک خاص چونکہ واقعاتی پس منظر تھا, تو میں نے چاہا کہ آپ حضرات کے سامنے رکھ دوں, کم سے کم یہ کہ کسی درجے میں یہ بات شیئر بھی ہو جائے. اب آئیے ان آیات کی طرف جو عظیم ترین آیات ہیں. دیکھیں, ایک بات نوٹ کیجئے کہ اس سورہ مبارکہ کی کل 18 آیات ہیں, اور اس میں 5 آیات وہ ہیں جس میں ریپیٹڈلی یا ایھا الذین آمنوا یا ایھا الذین آمنوا 5 مرتبہ ریپیٹ کیا گیا. پہلی بات, یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. اگلی آیت, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. ایک آیت چھوڑ کر پھر آگے آ جائیے, یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. پھر 3-4 آیات چھوڑ دیجئے, پھر یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم. اور اس سے اگلی آیت پھر, یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم. یہ ریپیٹڈلی یہ الفاظ جو ہیں قرآن حکیم میں اور کسی مقام پر نہیں. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ مسلمانوں کی سیاسی اور ملی زندگی, اس کے لیے اصل الاصول پہلی آیت, اس کے بعد جو مرکز ملت ہیں اس امت کے, جو سینٹرل ایکسس ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی ذات, ان کا ادب, ان کی توقیر, ان کی تعظیم, اور پھر جو ہمارے معاشرتی اور سماجی معاملات ہوتے ہیں, اس میں جس خوبصورتی کے ساتھ ٹچ کیا گیا, یا ایھا الذین آمنوا, یا ایھا الذین آمنوا, اے وہ لوگ جو ایمان کے دعوے دار ہو. یہ جو آیات بیان کی جا رہی ہیں صرف کوئی ثواب حاصل کرنے کے لیے تو نہیں ہے نا, تو عمل کرنے کے لیے. اگر انسان یہ نہیں سمجھتا کہ اگر وہ پڑھ رہا ہے یا سن رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا کے الفاظ, کہ ان الفاظ کا مخاطب وہ خود ہے, تو پھر تو وہ اس کو لے جائے گا, یہ تو امت مسلمہ کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, میں بھی 2.25 انسانوں میں سے ایک انسان ہوں نا, تو نسبت و تناسب کتنی کم ہو گئی. جبکہ جہاں بھی یہ آیات آئیں یا آیات کا آغاز اس طرح ہو رہا ہو, تو وہاں تو ہمیں فوراً ٹھٹک جانا چاہیے, سنجیدہ ہو جانا چاہیے کہ یہاں میرا رب مجھ سے خطاب کر رہا ہے, مجھ سے مخاطب ہے. فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. اہل ایمان, اپنی آواز کو نبی کی آواز سے بلند نہ کرنا, اصول ہدایت. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی حیات مبارکہ میں
کوئی تصور نہیں کیا جا سکتا تھا کہ کسی صحابی رسول کی آواز حضور کی آواز سے بلند ہوئی ہو. ہاں بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بعض حضرات کا لہجہ ہی بلند ہوتا ہے, وہ عام گفتگو کر رہے ہیں تو لگتا ہے کہ جیسے صرف ایک شخص سے بات نہیں کر رہے بلکہ پورے مجمع کو خطاب کر رہے ہیں. یہ شاکلہ ہے. جس طرح عربوں کو اکثر و بیشتر آپ دیکھیں ایئرپورٹ کے اوپر یا کسٹم پہ کھڑے ہوئے گفتگو کر رہے ہوتے, لگتا ہے آپس میں لڑ رہے ہیں. ان کا انداز ہے گفتگو کرنے کا, بات کرنے کا. تو ایک صحابی کا معاملہ یہ ہوا تھا, ان کا نام اس وقت میرے ذہن میں نہیں ہے لیکن یہ بہرحال سیرت کا حصہ ہے, کہ ان کی آواز فطرتاً کچھ بلند تھی. جس طرح جیسے کہ میں نے عرض کیا بعض لوگوں کا ہوتا ہے معاملہ. یہ مدنی سورت ہے, یہ آیات جب نازل ہوئی تو اس کے بعد جو خوف ان کے اوپر طاری ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کرتے ہوئے میری آزاد آواز جو ہے وہ طبعی طور پر کچھ بلند ہے اور حضور دھیمی گفتگو فرمایا کرتے تھے. یہ الگ بات ہے کہ جب آپ خطاب فرماتے تھے تو آپ کی آواز, حدیث کے الفاظ ہے, اعلی صوتہ واحمرت عیناہ, کہ حضور کی آواز بلند ہو جایا کرتی تھی معمول سے اور آپ کی آنکھیں سرخ ہو جایا کرتی تھی. یہ خطابی انداز ہے نا. تو ان صحابی کو اب جب یہ آیا مبارکہ نازل ہوئی ہے اور اس کے اندر یہ بھی کہہ دیا گیا کہ اگر کسی کی آواز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند ہوئی تو اس کی تمام نیکیاں کارت قرار دے دی جائیں گی. الفاظ تو یہی ہے, لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض, جس طرح باہم ایک دوسرے سے گفتگو کر لیا کرتے ہو اللہ کے رسول کے ساتھ یہ انداز اختیار نہ کرنا. ان تحبط اعمالکم, مبادہ تمہارے تمام اعمال اکارت قرار دے دیے جائیں, زیرو سے ضرب کھا جائیں گے اور تمہیں معلوم تک نہیں ہوگا. تو وہ جو صحابی تھے انہوں نے اپنے آپ کو اپنے گھر میں بند کر لیا اسی صدمے میں کہ بعض اوقات میری آواز جو ہے حضور سے بلند بھی ہوئی. تو یہ اصولی ہدایت جو اس دور میں جب یہ آیات نازل ہوئی تو صحابہ کرام کی سینسیٹیوٹی اور حساسیت کا یہ عالم, اور اسی سے متعلق وہ واقعہ بھی ہے صلح حدیبیہ کے موقع پر جب صلح نامہ جو ہے وہ لکھا جا رہا تھا, تقریباً 1200 صحابہ کرام تھے جو حضور کے جلو میں آئے تھے صرف عمرہ کرنے کے ارادے سے, کوئی سامان حرب یا جنگ کا سامان ساتھ نہیں تھا. اس موقع پر جو صلح نامہ جو وجود میں آیا, بظاہر جو اس کی شرائط تھی وہ محسوس ہو رہا تھا کہ مسلمانوں نے بڑی دب کر صلح کی ہے, پلڑا جو ہے ان مشرکین کا بھاری ہے. سب سے پہلی بات جو ہے وہ آگ لگانے کے مترادف تھی کہ آپ عمرے کی نیت سے آئے نہیں آئے ہم نہیں جانتے, اس سال واپس جائیں, کہاں مدینہ اور کہاں مکہ. وہ ذرائع رسل و رسائل اور جو آج کل آمد و رفت کے ذرائع وہ تو موجود نہیں تھے, کتنے دن لگے ہوں گے پہنچنے. حالت احرام میں مدینہ سے ذرا باہر نکلے ذوالحلیفہ بیر علی جہاں جو مقام ہے وہاں سے احرام باندھنا ہوتا ہے, اس کے بعد احرام کی پابندیاں اپنی جگہ. تو پہلی شقی اتنی ثقیل تھی کہ مسلمانوں کے جذبات بڑے مجروح ہوئے. اس کے علاوہ چند اور شقیں بھی تھی, ظاہر ہے کہ وقت اس میں نکل جائے گا. اس موقع پر جب وہ صلح نامہ جو ہے اس کے اوپر گویا کہ دونوں پارٹیز کے سائن ہو گئے, تسلیم کر لیا گیا, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ کچھ ہوا اسی غیرت دینی کے اندر. جیسا کہ میں نے عرض کیا جذبات اس وقت بڑے برانگیختہ تھے کہ ہم یہ دب کر صلح کیوں کر رہے ہیں, ہم تو اپنی جانیں تک قربان کرنے کو تیار ہیں, اتنی دور سے صرف عمرے کی نیت سے ہم آئے ہیں اور ان کی طرف سے حکم آ گیا کہ واپس چلے جاؤ. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مجھ سے اس معاملے میں ایک غلطی ہوئی اور میری آواز کچھ بلند ہو گئی. صرف حضور کا حضرت عمر کا معاملہ نہیں تھا, حضرت ابوبکر کا بھی تھا, ان کے بھی جذبات بہت مجروح تھے.
لیکن حضرت عمر چونکہ ذرا کوئی جلالی طبیعت کے مالک بھی تھے, اور پھر یہ کہ بہرحال جسے آپ کہیے کہ آواز کے اندر جو ایک دھیما پن اور نرمی ہونی چاہیے وہ شاید ایسے موقعوں پر ان سے برداشت نہ ہوتا ہو, ان کا مقام ایسا ہے, تو حضور کے پاس گئے اور جا کر کہا, کیا حضور آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں؟ کیا ہمارا دین حق نہیں ہے؟ اگر یہ دونوں باتیں صحیح ہیں تو ہم یہ دب کر صلح کیوں کر رہے ہیں؟ یہ ذرا سی آپ کہہ سکتے ہیں کوئی جسارت ان کی طرف سے ہوئی, لیکن اس درجے انہیں پھر احساس دامنگیر رہا ہے کہ ساری عمل اپنی اس ذرا جو آواز بلند ہوئی تھی اس کی تلافی کے لیے, وہ خود فرماتے ہیں نہ جانے کتنی نیکیاں اور کتنے صدقات اور کتنی خیرات میں نے کی ہے کہ جو وہ جرم مجھ سے ہوا تھا اللہ تعالیٰ اسے معاف فرماتے ہیں. یہ سینسیٹیوٹی کی بات ہے نا. تو لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون, مبادہ تمہارے تمام اعمال اکارت قرار دے دیے جائیں, ہاتھ پلے کچھ نہ ہو, سب ذکر اذکار بھی اور نمازیں بھی اور طواف بھی اور عمرے بھی اور ہر شے جو ہے وہ زیرو سے ملٹی پلائی کر جائے اور تمہیں اس کا احساس تک نہ ہو. ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ, یقیناً وہ لوگ کہ جو اپنی آوازوں کو پست رکھتے ہیں اللہ کے رسول کے سامنے. چشم تصور میں آپ اس محفل کا نقشہ قائم کر سکتے ہیں جہاں حضور خود بھی موجود ہیں, صحابہ کرام موجود ہیں, روایات میں جو الفاظ آتے ہیں, حضور جب گفتگو فرما رہے ہوتے تو صحابہ کرام اس درجے ساکت و صامت بیٹھے ہوتے تھے کہ دیکھنے والا یوں محسوس کرتا تھا گویا کہ صحابہ کے سروں پر کوئی پرندے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اگر ذرا سی انہوں نے جنبش کی تو اڑ جائیں گے. بلند آوازی کے ساتھ گفتگو کرنا تو بہت دور کی بات ہے, اور جو محبت اور عقیدت صحابہ کرام کی حضور کے ساتھ تھی, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آپ نے سنا ہوگا, ہماری ان مجالس میں اکثر و بیشتر یہ باتیں ریمائنڈرز کے طور پر بیان ہوتی ہیں نا, تاکہ ایمانی جذبات کے اندر کوئی حرارت موجود ہو تو اس میں اضافہ ہو, اور اگر نہیں ہے تو پیدا ہو. محبت کا دعویٰ کرنا تو بڑا آسان ہے کہ ہمیں تو بڑی محبت ہے اللہ کے رسول کے ساتھ. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک موقع پر تخلیے میں حضور سے سوال کیا, بلکہ سوال نہیں کیا, اپنے جذبات کا اظہار کیا, یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول مجھے آپ سے شدید محبت ہے. تو حضور نے ان کی یہ بات سنی اور پھر فرمایا, کیا میں تمہیں تمہاری اپنی جان سے بھی بڑھ کر محبوب ہوں یا نہیں؟ دیکھیے بات وہ کی کہ جو آخری بات ہو سکتی تھی, کسی شخص کے نزدیک بھی اس کی جان سے بڑھ کر قیمتی شے کوئی نہیں. اپنی نگاہوں کے سامنے اپنے بیوی بچوں کو ذبح ہوتے دیکھ سکتا ہے لیکن اپنی جان بچا لے گا؟ 1947 کا جو غدر کہہ لیجئے جو بھی تھا, اس میں یہ ہوا, پورے پورے خاندان میں سے صرف ایک فرد بچ کر آیا اور اس کے بھائی بہن, اس کے ماں باپ, اس کے اور بھی جو چچا مامو تھے سب ان کی نگاہوں کے سامنے ذبح ہو گئے, لیکن یہ چھپ کر جو ہے اپنی جان بچا کر نکلا ہے. تو اپنی جان سے بڑھ کر تو کوئی شے عزیز نہیں ہوتی. تو جب حضور نے یہ سوال کیا تو اب روایات میں آتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ذرا توقف فرمایا, اپنا جائزہ سیلف انالیسس, اور اس کے بعد ذرا توقف کے بعد حضرت عمر نے فرمایا, ہاں اب میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں. وہ حدیث جو ہے آپ کو متفق علیہ روایت ہے, بخاری مسلم دونوں میں موجود, لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین, تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے اس کے والدین سے, اس کی اولاد سے, اس کے بیوی بچے سب اس میں آ گئے اور تمام انسانوں سے بڑھ کر محبوب نہ بن جاؤں. ہم ترجمہ احتیاطاً کر دیتے ہیں کہ ایمان کامل نہیں ہو سکتا, ایمان کامل تو بہت اونچی بات ہے. الفاظ کا ترجمہ کیجئے تو ترجمہ تو یہ ہوگا تم میں سے کوئی شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا,
جب تک کہ میری ذات اس کے نزدیک محبوب ترین نہ بن جائے. باپ سے محبت، ماں سے محبت، بیوی سے محبت، اولاد سے محبت، بعض دوستوں سے اتنی محبت ہوتی ہے کہ وہ بھائیوں سے بڑھ کر ہو جاتی ہے. تو معیار کیا ہے؟ لیکن کیا صرف زبانی دعویٰ جو ہے وہ کافی رہے گا کہ مجھے تو بڑی محبت ہے اللہ کے رسول کے ساتھ؟ عملی مظہر کیا ہے؟ اس کا تعلق ہے ہمارے قول و فعل کے ساتھ، ہماری سیرت کے ساتھ، ہمارے کردار کے ساتھ، ہمارے لین دین کے ساتھ. کہ آیا ہم نے کوئی رہنمائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے اس جذبے کے تحت ان کی زندگی سے کچھ رہنمائی حاصل کر کے اپنی زندگی میں بھی اس کو شامل کیا یا نہیں کیا؟ پیش کر غافل عمل اگر کوئی دفتر میں ہے، یہ محبت کے دعوے جو ہے صرف دعوے کی حد تک اگر بات ہے تو رد کر دیے جائیں گے اللہ کے یہاں سے. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 21 آپ نے اکثر سنی ہوگی، وہ بھی ایک ریمائنڈر ہے میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اتباع کسے کہتے ہیں؟ اتباع رسول کیا ہے کہ جس رسول کو ہم نے اپنا ہادی اور رہنما سمجھا ہے، جس کے اسوے کو اسوہ کامل سمجھتے ہیں، اس کے فرامین، اس کی ہدایات پر عمل بھی کر رہے ہیں نہیں کر رہے؟ صرف عمل نہیں بلکہ محبت کے جذبے کے ساتھ سرشار ہو کر، تب اتباع بنے گا. اے نبی کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کے دعوے دار ہو کہ ہمیں تو اللہ سے بڑی محبت ہے، تو اس کا مظہر یہ ہوگا کہ تم اتباع کرو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، بات یہاں مکمل ہے لیکن آگے مزید اضافہ کیا گیا، یحببکم اللہ، تم بھی اللہ کے محبوب بن جاؤ گے. یہ سعادت کہ ہم اللہ کے محبوب بن جائیں، اللہ ہم سے محبت کرنے لگے. کہاں ہم اور کہاں وہ ذات باری تعالی، کوئی نسبت و تناسب ہے ہی نہیں. اور ہم میں سے کوئی محبوب بن جائے اپنے رب کا، اپنے رب خالق کا، مالک کا، اللہ کا، لیکن اس کے لیے شرط کیا ہے؟ اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور یہ اتباع بھی صرف یہ نہیں کہ چند باتوں کو اپنا لیا جائے اور جو اصولی ہدایات ہیں انہیں پاؤں تلے روندا جائے. ہمارے دین کی بنیاد کیا ہے؟ اگر اپنے معاشرتی نظام کو لیں گے تو شرم، حیا، عفت، عصمت، جس کے لیے حجاب ہے، جس کے لیے ستر ہے، جس کے لیے محرم اور نامحرم کی تمیز کر دی گئی، اس جانب کوئی توجہ ہی نہیں. ہاں زور ہے تو بعض ایسی سنتوں کو اپنا لینے پر تو ہے جو سنت عادات میں سے ہیں، فضیلت ہے ان کی، ان کا انکار نہیں ہے. مسواک کرنا بھی سنت ہے. پانی پیتے ہوئے اگر کوئی شخص یہ سمجھے کہ مجھے حضور کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے بیٹھ کر پانی پینا چاہیے، پورا مجمع کھڑا ہوا ہے وہ بیٹھ کر پانی پی رہا ہے، وہ یقیناً نیکی اللہ کے ہاں محفوظ ہے اس کی. لیکن یہ کہ باقی ہماری عملی زندگی، ہماری ترجیحات، وہ سنت کے جس کے بارے میں قطعاً کوئی اختلاف ممکن نہیں کہ آغاز وحی سے لے کر اس دنیاوی زندگی کے آخری لمحے تک جو کام آپ نے مسلسل کیا، اللہ کے دین کو، اللہ کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانا اور اسے بالفعل قائم کرنے کے لیے عملی جد و جہد کرنا، اس سنت کا تو کوئی بہت مائنر سی پرسنٹیج بھی نظر نہیں آتی، جس کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں. جس طرح والد محترم کہا کرتے تھے، اختلاف اس میں تو ہے کہ ہاتھ آپ نے جو ہے قیام میں کہاں باندھنے ہیں، سینے پر باندھنے ہیں، ناف پر باندھنے ہیں، نیچے باندھنے ہیں، رفعیدین کرنا ہے نہیں کرنا، ایمان بھی یہ جو آمین بالجہر ہے وہ کہنی ہے نہیں کہنی، اس پہ اختلاف ہے، مسالک کا ہے. اور اس کے لیے ہمارے اندر وسعت ہونی چاہیے،
من دیگرم تو دیگری والا معاملہ نہیں ہونا چاہیے کہ اگر کوئی شخص رفیدین کر رہا ہے تو ہمارے ذہن کے اوپر ایک ٹھپا لگ جائے کہ یہ تو وہابی ہے. اختلاف ہے, اختلاف کی حد تک رکھیے, لیکن جو متفق علیہ چیزیں ہیں اس امام میں سمجھیں گے. تو محبت کا یہ عملی مظہر اگر کہیں ہمارے معاشرے میں یا مسلمانوں میں نظر آ رہا ہے تو یہ محبت نہیں ہے, پھر اس کا تقاضا پورا نہیں کر رہے. صحابہ کرام نے اپنی دور میں جو مثالیں قائم فرمائی اس کے بارے میں مجھے کچھ کہنے کی بات نہیں ہے. جو تعظیم, جو محبت, جہاں حضور کا پسینہ بہنا تھا وہاں اپنا خون بہانے سے دریغ نہیں کیا. لیکن یہ کہ آج کے دور میں اگر ہم دیکھیں کہ حضور سے محبت کا تقاضا کیا ہے تو ظاہر ہے کہ یہ ہے اصل میں وہ کڑوی گولی جس پر عمل کرنا بڑا مشکل ہے. اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر اعتبار سے, صرف ان سنتوں کو نہ اپنائیں کہ جو جسے آپ چھوٹی سنت, داڑھی رکھنا سنت ہے اگرچہ وہ کافی میکرو قسم کی سنت ہے, اور بہت سی سنتوں کا میں نے ذکر کیا وہ اپنی جگہ, لیکن جیسے کہ میں نے عرض کیا سنت دعوت, سنت تبلیغ, اس دین اور اس قرآن کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانا, بلغوا عنی ولو آیتن, پہنچاؤ میری جانب سے خواہ ایک آیت پہنچاؤ, تو محبت کا صرف دعویٰ نہیں ہے بلکہ اس کا مظہر انسان خود بنے. ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى, جنہوں نے اپنی خواہشات کو, یہاں تو صرف اصوات کا ذکر ہے نا, وہ جو حضور نے فرمایا تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میری ذات اس کے نزدیک محبوب ترین نہ بن جائے. اسی طرح حضور نے یہ بھی فرمایا تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اس ہدایت کے تابع نہ کر دے اپنے آپ کو جو میں دے کر بھیجا گیا, قرآن اور اسوہ محمدی صلی اللہ علیہ وسلم. تو اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ سے کے رسول سے محبت کے تقاضوں کو ادا کیے, جن کے دلوں کو اللہ نے ایمان کی بہار بنا دیا, مزین کر دیا ہے, جانچ لیا ہے, منتخب کر لیا ہے. اب یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اللہ کے محبوب بن جائیں گے. اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی, تقوی اگر اصل روح اس کی دیکھنی ہے تو ان لوگوں میں دیکھو جو اتباع محمدی پر قائم ہیں. لہم مغفرۃ واجر عظیم, ان کے لیے مغفرت کا وعدہ بھی ہے اور بہت بڑے اجر کا وعدہ ہے. کس انسان سے غلطی نہیں ہوتی, معصوم الخطا تو صرف انبیاء اور رسول ہیں نا. فرشتے سے غلطی کا صدور ممکن نہیں اس لیے کہ اس کے اندر گناہ کا مادہ ہی نہیں ہے. یہ جو شہوانی معاملات ہیں یا ہمارے نفسانی خواہشات ہیں یہ تو انسان کے ساتھ ہیں نا, یا مکلف وجود ہیں تو دو ہیں, انسان ہیں اور جنات ہیں. تو اس حوالے سے اگر کوئی غلطی اور کوئی خطا ہو جائے اور فوراً انسان متنبہ ہو اور رجوع کرے اللہ کی طرف, صد بار اگر توبہ شکستی بازا, توبہ کی ہے ٹوٹ گئی, توبہ پھر کی ہے پھر ٹوٹ گئی, پھر اس پر قائم نہیں رہ سکے, لیکن یہ کہ بہرحال توبہ کا دروازہ کھلا ہے. مالم یغرغر, حضور نے فرمایا جب تک کہ موت کے سکرات شروع نہیں ہوتے اللہ تعالی نے توبہ کے دروازے کو کھلا رکھا ہے. لہم مغفرت واجر عظیم, ان کے لیے مغفرت بھی ہے گناہوں کی, معصیت کوئی خطا ہو گئی اللہ کی طرف سے وعدہ ہے اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا, لیکن شرط ہے توبہ کرو. آدمیت یہی ہے نا, حضرت آدم علیہ السلام سے بھی صرف خطا نہیں ہوئی تھی بلکہ نافرمانی. قرآن کا دفاع عصا آدم ربہ فغوا, آدم نے تو معصیت کی تھی اپنے رب کے حکم کی, نافرمانی کی تھی. لا تقربہ حاضر شدر, تفصیل کی ضرورت نہیں ہے, لیکن پھر جو احساس ندامت اور جو احساس پشیمانی اور شرمندگی ان پر قائم ہوا
نتیجتاً اللہ تعالیٰ ہی نے وہ الفاظ سکھائے حضرت آدم علیہ السلام کو, ان کی زوجہ حضرت حوا سلام علیہا کو, ربنا ظلمنا انفسنا, ہم سے ظلم ہوا, ہم سے زیادتی ہوئی, ہم سے خطا ہو گئی, وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اگر تو ہی ہماری معافی نہیں فرمائے گا, تو ہی رحمت نہیں فرمائے گا, تو ہم پھر خاسروں میں سے ہو جائیں گے, ہلاک ہونے والوں میں سے ہو جائیں گے. تو آدمیت یہ ہے, شیطنت کیا ہے کہ گناہ کا صدور ہوا اور اس کے بعد اڑ گئے اس کے اوپر, جو معاملہ ابلیس لعین نے کیا تھا. یہ ابتدائی بس چار آیات ہی, بلکہ تین آیات ہی ہم پڑھ سکے ہیں, لیکن یہ کہ درمیان میں جیسا کہ میں نے آغاز میں بھی عرض کیا تھا, کوئی تین چار ہفتوں کا وقفہ بھی آ گیا, ایک ہفتے میں جو یہاں کی ذمہ داری تھی میں اپنی بخار کی وجہ سے وہ نہیں نبھا سکا تھا, لہٰذا کچھ مضامین کا جو ہے اعادہ بھی ہوا ہوگا, لیکن انشاءاللہ اگلی دفعہ جب بھی موقع ملے گا تو انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے. اللہ تعالیٰ ہمارے اندر واقعتاً وہ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جذبات پیدا فرمائے جو ہماری زندگیوں میں انقلاب پیدا کر سکیں. ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب اور دوسرے ڈی جی آئی ایس آئی, ان کے جو بھی ڈائریکٹر ہیں, جو کرتا دھرتا ہیں, انہوں نے جو پریس کانفرنس کی ہے اس کا بڑا غلغلہ ہے ہماری صحافت کے صفحات کے اندر. اس کے حوالے سے یہ ہے, یہ بات تنظیم اسلامی کے امیر جناب شجاع الدین شیخ صاحب نے ایک بیان میں کہی, جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ فوج کے دو بڑوں کی مشترکہ پریس کانفرنس غیر معمولی اور حیران کن ہے, اس بات کا ذکر ہو رہا ہے. انہوں نے کہا کہ بھٹو دور میں جب سے فوج میں سیاسی سیل اور محکمہ اطلاعات قائم ہوا ہے, مختلف اوقات میں ڈی جی آئی ایس پی آر سیکیورٹی کے حوالے سے ملکی اور غیر ملکی معاملات پر میڈیا کو بریفنگ دیتے رہے ہیں, اور ظاہر ہے کہ ہمارے پاس میڈیا کا ذریعہ جو ہے وہ ٹی وی چینلز ہیں. یہ پہلی مرتبہ ہوا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر اور ڈی جی آئی ایس آئی, آئی ایس آئی کے جو ڈی جی ڈائریکٹر جنرل ہیں اور اسی طرح آئی ایس پی آر کے, ان دونوں نے مشترکہ کانفرنس کی, لیکن اس میں ملکی سیکیورٹی کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی, بلکہ ایک سیاسی جماعت اس کے سربراہ کی طرف سے ادارے پر کی جانے والی تنقید کا جواب دیا. انہوں نے کہا کہ فوج وقتاً فوقتاً سیاست سے لا تعلقی کا اعلان کرتی رہی ہے, تسلیم کی انہوں نے بات, لیکن سیاست دان جی ایچ کیو جا کر ایک دوسرے کی شکایتیں کرتے رہتے ہیں. اب جو حقیقی ہے وہ پردہ اٹھائیں تو نیچے جو کچھ ہوتا ہے اس کا انہوں نے کسی درجے میں انکشاف بھی کر دیا, اور اپنے سیاسی حریفوں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر کے صورتحال کو مزید بگاڑ لیتے ہیں. اب یہ بات کہہ رہے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر بھی اور آئی ایس آئی بھی. انہوں نے اس بات کو, یا ظاہر انہوں سے مراد ہے امیر تنظیم اسلامی, انہوں نے اس بات کو خوش آئند قرار دیا کہ فوج نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ وہ اپنی آئینی حدود میں رہتے ہوئے کام کرے گی. ضرورت اس امر کی ہے کہ تمام ادارے آئین پاکستان کی حدود میں رہ کر کام کریں, اور سیاستدان بھی اپنے رویوں میں سنجیدگی لائیں اور قومی مفادات کو ذاتی اور جماعتی مفاد پر ترجیح دیں, تاکہ مملکت خداداد پاکستان جس کی بنیاد کلمہ طیبہ پر رکھی گئی تھی اس کے جملہ مسائل کو حل کر لیا جائے. بس حضرات اب سنتیں ادا کر لیجیے.